अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान मुबारक की तौफीक अता फरमाई। अपनी रहमत से, अपनी करम नवाजी से, अपनी रहीमी से उसने हमें एक और रमज़ान अता फरमा दिया है। सबसे पहले तो हमें इस बात का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान में दाखिल होने की तौफीक अता फरमाई है। ये तो उसका हम पर पहला एहसान है। फिर अब हम उसने हमें जब मौका दे दिया है, हमें रमज़ान अता फरमा दिया है, तो अब हमें चाहिए हम इस रमज़ान से फ़ायदा उठाएं और वो जो राब्ता हमारा पिछले 11 माह में कमज़ोर हो जाता है उसको रिचार्ज करें। रमज़ान को एक रिचार्जर के तौर पर इस्तेमाल करें। अपने ईमान को, अपने आमाल को, अपनी आदात को, अपने मामलात को हम जितना इस रमज़ान के माह में हम जितना बेहतर कर सकते हैं, हम और किसी महीने में नहीं कर सकते। क्योंकि रमज़ान मुबारक में अल्लाह ताला की तरफ से शयातीन बंद कर दिए जाते हैं और उनके बंद करने से उनके असरात टूट जाते हैं, नफ्स नरम पड़ जाते हैं। नफ्स नरम पड़ गया है, अब जब नफ्स नरम पड़ गया है तो उससे फ़ायदा उठाएं, उस नफ्स को इस्तेमाल करें, उस नफ्स को ताअत पर मजबूर करें, उसको इबादत पर मजबूर करें, उसको ज़िक्र व अज़कार पर मजबूर करें, उसको कुरान पढ़ने पर मजबूर करें, उसको ग़ीबत न करने पर मजबूर करें, उसको गाने ना सुनने पर मजबूर करें, उसको ग़ीबत ना सुनने पर मजबूर करें कि वो ग़ीबत ना सुने। तो जितनी नफ्स की बुरी आदतें होती हैं उनसे हमें बचना है। खासकर जो हमारे मामलात और रिलेशंस हैं उनको हम दुरुस्त करने की कोशिश करें, अपने इज्तिमाई माशरती मामलात, अपने ख़ानदानी मामलात। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। ये महीना इफ्तार पार्टियों का महीना नहीं है। हमने शायद ऐसा बना लिया है कि हम इसमें इफ्तार पार्टियां होती हैं बहुत से, वो जो है ना रोज़ेदार को खाना खिलाओ, तो भाई वो रोज़ेदार बाहर बहुत सारे ज़रूरतमंद होते हैं, ज़रा खिलाएं ना उनको। बनाए रोज़ाना, हर हर 2-4 दिन बाद एक चावलों की देग बनाएं और करें खुलेआम दावत। ये आपकी उस दावत से ज़्यादा कबूल होगी जो 15 डिशों पर हो और सिर्फ 15 लोगों को बुलाया जाए और उसके बाद नमाज मगरिब भी घर में अदा की जाए, तरावियाँ छोड़ दी जाएं और उसके बाद कहे जी हमने तो अतइमुत ताम किया है और हमने इकराम किया है। नहीं, अपने नफ्स से ना खेलें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा ना कोई सखी आया और ना कोई आएगा। सहाबा कराम उनके बाद थे, ना उनसे बड़े सखी बाद में आएंगे। वलायत के भी दर्जों पर सहाबा, उनकी ज़िंदगियों में रमज़ान आया। ज़रा खोलें सीरत की किताबें और ज़रा तलाश करें, कहीं इफ्तार पार्टी मिलती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी सहाबी ने इफ्तार पार्टी पे दावत दी हो, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इफ्तार पार्टी करवाई हो, या सहाबा ने आपस में इफ्तार पार्टियां की हों, या खुलफा राशिदीन ने एक दूसरे को इफ्तार पार्टियां दी हों, या आशरा मुबशरा ने एक दूसरे को इफ्तार पार्टियां दी हों, या बदरी सहाबियों ने एक दूसरे को इफ्तार पार्टियां दी हों कि हाँ जी पार्टी आज हमारे यहाँ आपकी दावत है इफ्तारी की। तो कहीं तो चक्कर दिया हुआ है हमें किसी ने। कुछ चीज़ों को संजीदगी से लें। ये महीना अल्लाह ताला से जुड़ने का महीना है, खाने से जुड़ने का महीना नहीं है। ये महीना अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपने टूटे हुए, अपने कमज़ोर ताल्लुक को बहाल करने का महीना है, उस ताल्लुक को मजबूत बनाने का महीना है। मर्दों के लिए मस्जिद से ताल्लुक जोड़ने का महीना है, औरतों के लिए घर में रहकर कुरान मजीद और अल्लाह ताला के ज़िक्र अज़कार से जुड़ने का महीना है। इस महीने में व्हाट्सएप को गैर ज़रूरी इस्तेमाल ना करें, सोशल मीडिया से खुद को हो सके तो कतई ताल्लुक कर लें, स्टेटस देखने लगाने में मसरूफ़ न रहें। जब आप कुरान पढ़ रहे हों, कुरान की किरात कर रहे हों तो मोबाइल को स्विच ऑफ कर दें और इसको कहीं ऐसी जगह रखें जहां से आपको उठाने में तकलीफ हो, वरना ना ही आपको कुरान पढ़ने देगा और ना ही आपको कुरान पे गौर करने देगा। तो सोशल मीडिया से दूर रहें, अपने आप की हम सब एक दूसरे को नसीहत करें। और ये सारा दिन स्टेटस लगाने पर मसरूफ, रमज़ान की अहादीस लगाने पर और आया नहीं नहीं नहीं, कुछ और चक्कर है, शैतान ने कहीं और लगाना होता है। असल में अब आप कहेंगे शैतान तो बंद कर दिया गया, तो शैतान कहीं और लगा के कैसे? असल में शैतान ने 11 महीने में हम पे मेहनत कर ली होती है ना,
تو وہ محنت کے اثرات موجود ہوتے ہیں، تو ہمیں اس اثرات کو توڑنا ہے. نفس ہمارا ان چیزوں کا عادی ہو چکا ہوتا ہے. کوئی بات نہیں، اگر ایک مہینہ ہم اسٹیٹس نہیں لگائیں گے تو کچھ بھی نہیں ہو جائے گا. ایک مہینہ ہم واٹس ایپ کے جو فضول گروپ ہے ان میں نہیں داخل ہوں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں جانے لگا. اپنے وقت کو اچھی طرح استعمال کریں، اور وہیں استعمال کریں جہاں کرنا ہے. یہ قیمتی موقع ہے، 30 دن 29 دن ہے، اس میں اللہ کو راضی کر لیں. اور خاص طور پہ جیسے میں نے گزشتہ لیکچر میں کہا تھا، آپ میں ہم سب مل کر 2 رکعت توبہ کی پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے رو کر دعا کریں کہ یا اللہ، کچھ اگر کوئی گناہ ایسے ہیں جو تیرے اور میرے بیچ میں ہیں، ہم ان سے توبہ کرتے ہیں، ہم ان سے تجھ سے معافی مانگتے ہیں. اور وہ گناہ جو اعلانیہ ہیں ہم ان کی بھی معافی مانگتے ہیں. اور تو نے ہمیں اس مہینے میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائی ہے، تو ہمیں قبول فرما لے اور ہمیں توفیق عطا فرما اور ہماری مدد فرما کہ جب ہم رمضان سے نکلیں تو وہ جو گناہ ہے وہ ہمارے ماضی کا حصہ بن چکے ہوں اور وہ دوبارہ ہماری زندگی میں کبھی نہ آئے. ہم کبھی ان کی طرف واپس رجوع نہ کریں، ہم کبھی ان گناہوں کی طرف لوٹیں نہ، ہم ان گناہوں سے پرماننٹ ہجرت کر جائیں. یا اللہ، ہمیں گناہوں سے ہجرت کرنے والا بنا دے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ہے. بے شک لا حول ولا قوت الا باللہ. نیکی کرنے کی توفیق بھی صرف اللہ کی مدد سے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کی احسان ہے کہ اس نے ہمیں توفیق عطا فرمائی کہ ہم قرآن مجید کا سفر جاری رکھے ہوئے ہیں. سورۃ الاحزاب آیات ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَنْ صِدْقِهِمْ وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا. صدق اللہ العظیم. جی، غریب الکلمات، اس آیت میں ایک ہی کلمہ ہے میثاق. میثاق عربی میں وعدہ بھی ہوتا ہے، وعدن اور میثاقن، دونوں وعدہ معاہدے کو کہتے ہیں. لیکن میثاق اور وعدن میں فرق ہے کہ میثاق میں قسم موجود ہوتی ہے، یعنی پکا وعدہ، ایسا وعدہ جس پر تاکیدی اسلوب سارے ڈال دیے گئے ہوں. ایک ویسے کہہ دینا کہ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، عائدو کا، تو یہ بھی ایک وعدہ ہے. لیکن ایک ہوتا ہے میثاق، کہ میثاق کرنا یعنی معاہدہ کر لینا، ایسا پکا وعدہ جس میں قسمیں ہوں، گواہی کا معاملہ ہو، یعنی ایک پکا وعدہ، اس کو میثاقن کہتے ہیں عربی میں. اور قرآن مجید میں میثاق جہاں بھی لفظ آیا ہے وہاں بڑے معاملے پر آیا ہے، بڑی چیز پر آیا ہے. پہلی آیت ہے، مس نادیہ بلائیے اسٹوڈنٹ کو. جی زویا آئیے. جی استاد. جی تو پڑھیں ذرا. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. اوکے، سو یہ بتائیے یہ از کیا ہے؟ یہ استاد اس سے پہلے ایک فعل امر محذوف ہے، اذکروا، یہ ظرف ہے. کیا ہے؟ اذکرو. تمام اسٹوڈنٹ یہ بات ذہن میں رکھ لیں، ایک فعل محذوف ہے اذکرو، یعنی تم سب یاد کرو. انتم فاعل، ٹھیک ہے. یا یہاں پر چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات ہے تو کیا ہے؟ اذکر، آپ یاد کیجئے، ٹھیک ہے. تو اذکر انت جی. فاعل، اور یہ پھر از اس کا مفعول بن جائے گا. اور از اٹ سیلف کیا ہے زویا؟ از خود یہ ظرف ہے. یہ ظرف ہے. گڈ. اور جب ظرف آ جاتا ہے تو اس کے بعد جملہ کیا ہوتا ہے؟ مضاف الیہ. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب پورا جو اس کے بعد ہے وہ اس کا مضاف الیہ ہے، مضاف غلیظاً الیہ ہے. تک. جی. ٹھیک ہے. اخذنا بتائیں کون سا فعل ہے؟ جی، حمزہ خاذل، یہ فعل ماضی ہے. اخذنا، اخذ یاخذ باب نون سے، اس باب کا نون فاعل سے ہے، نحن ہے. فعل ماضی ہے، جی. فاعل کیا ہے؟ نحن. نحنو. ٹھیک ہے، یہ تو ہم اپنے آسانی کے لیے اصل میں یہ نا فاعل ہے اس کا، ٹھیک ہے، یہ جو پھر گرامر جی. کے قواعد کے حساب سے. لیکن ہم یہی یاد رکھیں کہ نحنو فاعل ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا، تو کیا ترجمہ ہوا؟ وَإِذْ أَخَذْنَا، اور تم یاد کرو جب ہم نے لیا. جب ہم نے لیا، ٹھیک ہے. مفعول کیا ہے اخذنا جی. کا؟ میثاقہم، یہ مرکب اضافی حالت نصب میں مفعول ہے. میثاقہم، ہم ضمیر کن کے لیے ہے؟ النبیین کی طرف لوٹ رہی ہے. ہاں جی،
وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ کیا ترجمہ ہوا؟ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ اور جب ہم نے ان کا وعدہ لیا. ان سے وعدہ لیا. جی ٹھیک ان ہے. سے وعدہ وَإِذْ لیا. أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ ان کا وعدہ لیا ان سے لیا. اچھا اب ہم تھوڑا واپس آتے جی. ہیں. کن سے لیا؟ من النبیین من النبیین. نبیوں ویری سے. گڈ. نبیون یہ کون سی جمع ہے؟ جمع سالم ہے. جمع سالم ہے. گڈ. اب کریں گے ترجمہ. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ من النبیین کیا ہو گیا اخذنا کے لیے؟ یہ متعلق فعل ہے. متعلق فعل ہو گیا. اب ذرا ترجمہ کر دیں. اور جب ہم نے نبیوں سے ان کا وعدہ لیا. ان کا وعدہ لیا. ویری گڈ. اوکے مس نادیہ نیکسٹ اسٹوڈنٹ کو بلائیں. جی حمیرہ آئیے. حمیرہ. جی جی پڑھیں. ومن کا ومن نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ابن مریم. گڈ. واو اب یہ واو کیا کہلائے گا؟ عاطفہ. واو عاطفہ. یعنی وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ اور کیا ہوا؟ ان کا مرکب جاری ہے اور آپ سے اے نبی. اور مزید کیا ہوا؟ ومن نوح اور یہ سارا پھر مرکب جاری ہے. ومن نوح یہ سارے عطف ہو رہے ہیں. ومن نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ابن مریم. ٹھیک ہے. یہ ابنی مریم یہ ابنی یہ مجرور کیوں ہوا ہے؟ یہ مرکب اضافی ہے نا اس کی وجہ سے. اچھا یاد رہے یہ جو ابن ہوتا ہے نا اسماء علم میں ابن یہ صفت بن کر آتا ہے نام کی. ٹھیک ہے. ہاں جی کیا بن کر آتا ہے؟ صفت بن کے آتا ہے. صفت بن کے آتا ہے. یعنی عیسی ابن مریم. اب آپ قرآن میں تلاش کیجئے گا کہیں آپ کو یہ عیسی ابن مریم ملے گا کہیں عیسی ابن مریم ملے گا. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اگر یہ ایسا ہوتا یعنی عیسیٰ ہے نا اگر جی. یہ ابنی مضاف الیہ ہوتا نا تو پھر یہ کبھی بھی منصوب نہیں ہو سکتا تھا. ایسا ہی ہوا نا. جی تو اس کا مطلب منصوب ہونے کی کیا وجہ ہے کہ یہ صفت بن کر آ رہا ہے اپنے نام کی. صحیح ہے. آپ قرآن مجید میں آپ کو یہ مل جائے گا. سو وعیسی ابن مریم. گڈ. تو آپ ذرا ترجمہ کر دیں شروع سے لے کر ابن مریم تک. اور جب ہم نے پختہ یا پکا وعدہ لیا نبیوں سے اور آپ سے اور نوح سے اور ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام سے اور عیسیٰ ابن مریم سے. علیہم السلام. ٹھیک ہے. اوکے. اور آگے کیا ہوا؟ فَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. جی وا پھر عطفہ ہے اور وَأَخَذْنَا اخذ یاخذ یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے. منہم مرکب جاری اخذنا کے لیے میثاقا غلیظا مرکب توصیفی ہو کے یہ اخذنا کا مفعول بن گیا. ٹھیک ہے. اخذنا منہم. اب منہم میں ہم ضمیر کہاں جا رہی ہے؟ النبیین اور یہ سارے یعنی یہ سب جو پہلے تذکرہ کر دیے گئے. اور جی. میثاقا منصوب کیوں ہے؟ یہ مفعول ہے نا اس لیے منصوب ہے. یہ مفعول ہے. غلیظاً منصوب کیوں ہے؟ تو کی صفت ہے میثاقاً کی. ٹھیک ہے. یعنی میثاق اس وقت یہاں پر مفعول بھی ہے اور موصوف بھی ہے. ہاں جی. ایسی ہو گیا نا. ہاں جی. اور غلیظاً صفت. غلیظاً میں مادہ کیا ہے؟ غین لام ضاد. غین لام ضا مادہ ہے. وزن کون سا بن رہا ہے؟ فعیلاً. فعیلاً. ویری گڈ. فعیلاً. غلیظ کا کیا مطلب ہوتا ہے پکا مضبوط. اچھا چلیں اس کو ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. وزن ہے فعیل. رائٹ. فعیل وزن بتایا نا آپ نے. ہاں جی. اچھا یہ باب آتا ہے کارما سے. کون سے باب سے آتا ہے؟ کارما سے. جب باب کارما سے آیا تو پھر بتائیے یہ لازم ہو یا متعدی؟ لازم. جب یہ لازم ہوا تو یہ مبالغہ ہوا یا صفت مشبہ؟ صفت مشبہ. صفت مشبہ. ایکسیلنٹ آنسرز. اب ہم ذرا اس کو دیکھ لیتے ہیں یہ مزید کیا ہے. عربی زبان میں غلیظ کہتے ہیں گاڑے کو. کس کو کہتے ہیں؟ گاڑا.
गाढ़ा, थिक, जिसे हम थिक कहते हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है ये किसके साथ इस्तेमाल हो रहा है। अगर होगा शख्सुन गलीजुन, अब ये तो नहीं होगा ना कि गाढ़ा आदमी, ठीक है, वहां क्या हाँ हो जी। जाएगा, सख्त, सख्त, सख्त आदमी। हैवानुन गलीजुन, वहां क्या हो जाएगा, जंगली जानवर, ठीक। वाइल्ड एनिमल, यानी उसके अंदर वो एक जानवरों वाली जो वाइल्डनेस होती है वो। तो इसका मतलब देखें गलीज लफ्ज क्या है, ये जिस जिसके साथ जुड़ेगा उसके मुनासबत से मीनिंग देगा। जी सर। और मीसाक चूंकि वादा है और इसके साथ जब गलीज का लफ्ज इस्तेमाल हो गया तो क्या हुआ, पक्का, मजबूत। पक्का, मजबूत, कंक्रीटेड। अब गलीज लफ्ज बोलेगा कभी, नहीं इंशाल्लाह हाँ नहीं जी, बोले। असल लेकिन बुनियादी तौर पे क्या है, गाढ़ा होना, सही है। जी। और गिल्जतुन कहते हैं ना, मिसाल के तौर फी खालिदिन गिल्जतुन, फी खालिदिन गिल्जतुन, खालिद में क्या है, एक सख्ती है। ठीक। वो कुरान में आया ना गलीज अल कल्ब, जी जी। तो वो गलीज क्या है वहां पे, मतलब क्या, सख्तपन होना। सख्त। जैसे अल्लाह ना करे, अल्लाह मुझे हिदायत दे, जैसे थोड़ी सी मेरे अंदर कभी आपको नजर आ जाती है, आप कहेंगे तुसी कह रहे हो कदी सानू तो बहुत नजर आती है, ऐसे नहीं। नहीं नहीं। अच्छा, तो इसे गिल्जतुन कहते हैं। तो ठीक। अब उम्मीद है आपको ये लफ्ज इंशाल्लाह भूलेगा नहीं। जज़ाकल्लाह खैर, वेरी गुड सिस्टर। ओके मिस नादिया, नेक्स्ट स्टूडेंट। जी नसीम नवाज आइए। जी नसीम नवाज। लियस जी लियस अल जी, लियस अल सादिकीन अन सिद्क़िहिम ओके, ये लाम कौन सा है, लाम तालील लाम तालील है, गुड हो गया। कौन सा फेल है आगे, माजी या मुजारे, मुजारे मुजारे मंसूब मजजूम मरफू क्या, मंसूब क्योंकि इसके मुजारे दरमियान मंसूब, अन छुपा है। मुजारे मंसूब, किसी चीज को ना छुपाएं, बस लाम तालील है, ठीक है। जी यसल का मादा क्या है, सीन हमजा लाम, सीन हमजा लाम, बाब कौन सा है, ये फा बाब, फाइल क्या है, फाइल इसमें है हुआ, फाइल हुआ, कौन है, अल्लाह, लफ्ज जलाला अल्लाह की लफ्जुल तरफ जलाला की राजी, तरफ जाला है। लियस अला क्या तर्जुमा होगा, लियस अला, ताकि वो सवाल करे। ताकि वो सवाल करे। जब हम लामे तालील कह रहे हैं तो फिर इसका मतलब ये पीछे जो जुमला है वो अखज़ना उससे मुतल्लिक हो गया, ठीक है। जी सर। अखज़ना मिनहुम मीसाकन गलीज़ा लियसअला, सही है, ताकि वो सवाल जी करे। अच्छा, सवाल किससे करे, आगे हम देखें। सादिकीना क्या है, मंसूब मजरूर मरफू क्या, ये मंसूब है क्योंकि इसका मफूल बिही बन रहा है। ठीक है। सादिकीना, मादा क्या है, स्वाद दाल काफ, सौद दाल काफ, कौन सा सीगा है, ये इस्मुल फाइल है। इस्मुल फाइल है, ठीक है। लियस अल सादिकीना क्या तर्जुमा हुआ, लियस अल सादिकीना, ताकि वो सच्चों से सवाल करे। ताकि वो सच्चों से सवाल करे। अन हरफे जर से क्या मतलब बन गया, अन सिद्क़िहिम, सिद्क़िहिम जो है मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह मिलकर मजरूर हुआ अन से, और उनके सच के बारे में। ठीक है। ये यसअल के लिए क्या बना, यसल के लिए सर मुतालिक हो जाएगा फेल से। मुतल्लिक बन गया। वेरी गुड, एक्सीलेंट, थैंक यू वेरी मच मिस नादिया। नेक्स्ट। जी मिस राना आइए। मिस राना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मिस राना आपकी आवाज बहुत कम आ रही है, सर अब आ रही? थोड़ी बेहतर हुई है। वअअद्द लिलकाफिरीना अज़ाबन अलीमा। अद्दा सर जो है यहाँ वाव ये अतफ है। अद्दा, मुझे बताइए ये कौन सा फेल है,
सर ये माजी है और ऐन माजी। दाल दाल इसका मादा है, बाबे इफाल है। अच्छा, जिन इसमें जिन के जमीर माइक आइंदा फाइल खराब होंगे ना और उनसे आवाजें उनकी माइक से कम आती होंगी, स्टूडेंट वो मैं मार्क करता जाऊंगा, नेक्स्ट क्लासेस में नहीं बुलाया जाएगा, ठीक है? क्योंकि ये वीडियो स्टूडेंट्स को यूट्यूब पर भी जानी है। अब उनके लिए वो स्पीकर तो नहीं खरीदेंगे ना कि भाई हम स्टूडेंट की आवाज सुने, इस उस्ताद को क्या जवाब दे रहा है, क्योंकि आपके जवाबों से उन्होंने सीखना है। ठीक है सर। तो ये चीजें आपके एंड पर आपको दुरुस्त करनी है। आपको नए माइक लेने पड़े, हैंड फ्री छोड़ के वो वायर वाला लगाना पड़े, उसकी तकलीफ उठानी पड़े, तो ये आपको करना होगा, ठीक है? जी सर। ठीक है, आदा का जरा मादा बताएं। आदा का मादा जो है वो सर ऐन दाल दाल है। ये अब और ये आवाज क्यों ठीक हो गई एकदम? क्या किया आपने? सर मैंने हैंड फ्री हटा दिया, आपने देखिए कहा ना, था ना मैं हैंड आपको फ्री कहता हटा हूँ ना, आप लोग गड़बड़ करते हैं। ऐन जी सर वो हैंड दाल दाल मादा है, बाबे फाल जी क्या है? जी जी सर ये बाबे इफाल से आदा युइद्दु और आदा यहाँ फाइल युइद्दु, हुआ है। ठीक है, बाबे फाल से आदा युइद्दु, तो इसका मतलब जी होता है तैयार करना। क्या क्या मतलब होता है? जी तैयार करना, तो ये चूंकि माजी है तो उसने तैयार किया। हाँ जी, यानी किसी और चीज को तैयार करना। तो क्या हुआ, ये मुतद्दी फेल है, आदा। ओके, जी तो सर। क्या तैयार किया, इसका मफूल बता दे जरा। सर इसका मफूल जो है अजाबन अलीमन है, मफूल बिही अजाबन है और उसकी सिफत है अलीमन, और फिर लिल काफिरीना मुतालिक है, यानी कि जो अजाब तैयार किया वो काफिरों के लिए किया। ठीक है, लिल काफिरीन में काफिरीन कौन सा इसम है, मादा क्या है? सर काफा रॉ मादा है और ये मजरूर है और सालिम जमा है, जमा सालिम कौन है। सा इसम कौन नहीं सी सर टाइप है? सॉरी सर इस्मुल फाइल है ना, काफ इस्मुल फाइल है, कुफर करने वाला इस्मुल फाइल है, ठीक है। इस्मुल आदा फाइल। लिल काफिरीन अजाबन, अजाब क्या होता है? सर अजाब सजा को कहते हैं। सजा को तो कहते हैं, लेकिन वो सजा को सजा क्यों कहते हैं? सर मुझे क्योंकि वो कुछ याद तो आ रहा है कि चिमट। क्योंकि वो जिस्म को तकलीफ देती है। जी सर। जिस्म को तकलीफ देने वाली चीज क्या कहलाती है? अजाब। अजाब। कहते नहीं यार ये मेरे लिए अजाब बन गया है, क्या क्या मतलब होता है इसका? कि तकलीफ वो दे, मुझे वो तकलीफ तकलीफ देना। हो रही है उससे, ये मेरे लिए बायस जी तकलीफ बन चुका है। इसीलिए सफर को अजाब का टुकड़ा क्या गया? क्यों? कि सफर इंसानी तबीयत पर शाक गुजरता है, तो तकलीफ फील होती है उससे, इसलिए उसको बिल्कुल अजाब कहा गया है। तो इस तरह से माशा अजाब वो चीज जो नफ्स को, जिस्म को तकलीफ दे। अब देखिए, अजाब जिस्मानी भी होता है और एक फीलिंग ज़हनी भी होता है। है, ऐसा है ना, फीलिंग का भी अजाब होता है। जी बिल्कुल सर, तो ज़हनी अजाब होता है। ज़हनी अजाब होता है। तो अजाब अब समझना चाहिए कि अजाब क्या है। आगे क्या है? अलीमन, सही है। जी अब अलीमन का मादा बता दें और वजन बता दें। सर ये फ़ईलन के वजन पे है ठीक और है, मादा सर मादा इसका लाम या मीम होगा या लाम वाव मीम होगा, ये मुझे कंफर्म हमजा नहीं है। लाम मीम। सॉरी सर, हमजा अलीम लाम आ मीम रहा है ना, मादा। फा के नंबर पर देखे ना, हमजा खड़ा हुआ है। जी जी ठीक है, हाँ तो जी, ये बाप फ़ईलन के समिया वजन पे से है। अलीमन, बाप समिया से। तो क्या हो गया समिया से? अलीमा, अलीमु और अलीमा यालमु। सिस्टर, अलीमा नॉट अलीमू, जी सर, अलीमा। अलीमा। हाँ जी, और यालमु। अलीमा या अलमू, गुड, अलीमा या अलमू। इसका मतलब होता है दर्द वाला होना। अगर मैं कहूं ना अलिम तू, मैं क्या कह रहा हूं? अलिम तू, इसका मतलब मैं ऐलान कर रहा हूं कि मुझे तकलीफ हो रही है, मैं दर्द में हूं, ठीक है। जी सर। अब हमने अलग अलग करना है, क्योंकि अजाब की मुख्तलिफ सिफात आई हैं कुरान में। तो अब इसका मतलब ये जो अजाब है, ये सिर्फ रूहानी नहीं है, बल्कि जिस्मानी भी है। वअद्द लिल काफिरीन अज़ाबन अलीमन, कैसा अजाब तैयार किया है? दर्द वाला। जो दर्द वाला है, जो तकलीफ देता है फिजिकली इंसान को, जी ठीक है सर। ना। अगर मेरे जी जिस्म, सर। यानी अलीम या अलम होता ही लफ्ज तभी है जब जिस्म को फिजिकली दर्द फील हो रहा हो, सही है।
जी सर। अल्लाह ताला हमें महफूज रखे। अल्लाहुम्मा अजिन्ना मिनन नार, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिन नार व अज़ाबिल क़ब्र। आमीन जब भी कुरान आमीन। में अजाब वाली आयत आए जरूर दुआ मांगा करें। कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि आप जी जब सर। अजाब वाली आयत पर आते थे तो आप रुक जाते थे और दुआ मांगते थे। बसा औकात आप उन आयत को बार बार रिपीट करते थे। क्यों रिपीट करते थे? कि ताकि जिस्म उस रिक्कत को महसूस करे और जिस उस हमारे आंखों से आंसू बहें। बेशक जी सर। है तो अद लिल काफिरीन अज़ाबन अलीमा, लेकिन हम भी तो सुन रहे हैं ना। अल्लाह ना जी करे सर। कट जाए। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। वेरी गुड, माशाल्लाह, एक्सीलेंट। जी सर। आपका आगे। माइक ठीक हो गया था। सो मिस नसीम नवाज, आप भी नेक्स्ट क्लास में अपना माइक दुरुस्त कीजिएगा। बाकी तमाम से भी दरख्वास्त है कि माइक का ख्याल रखा करें। ये एक मुश्किल हो जाता है थोड़ा सा। जी सर। चलें सर जी, आगे पढ़ूं? नहीं बस कंप्लीट हो गई आज की आयत बस। ठीक है। ओके, जज़ाकल्लाह खैर। भाई आगे चलते हैं जी हम। तो बलागतुल आया व इज़ अखज़ना मिनन नबिय्यीन मीसाक़हुम व मिनका व मिन नूहिन व इब्राहीम व मूसा व ईसा व इब्न मरियम। जी, तो मिनका, ये मिनका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरतीब में लाने का क्या मकसद था? देखें, व इज़ अखज़ना मिनन नबिय्यीन, अब बात अगर यहीं खत्म हो जाए, व इज़ अखज़ना मिनन नबिय्यीन मीसाक़हुम, बात यहाँ कंप्लीट हो चुकी है। बस इसमें आ गया है, इसमें ये जो तमाम अंबिया का तज़किरा किया गया है, इन अंबिया का तज़किरा भी आ चुका है। और फिर गौर करें आप, अंबिया का तज़किरा किया गया, नूह व इब्राहीम व मूसा व ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम, और उन सब पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुकद्दम रखा गया है। और मुकद्दम भी कैसे रखा गया है? कि मिन हरफे जर का आपके साथ अलग से इतलाक करके दोबारा मिन लाया गया है। यानी वह मिन का व नूहिन व इब्राहीम नहीं हुआ, बल्कि मिन दोबारा लाया गया है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें, और आगे देख लें, नूहिन व इब्राहीम व मूसा व ईसा इब्न मरियम, यहाँ वाव पर इज्तिमा किया गया है, जबकि दोबारा मिन नहीं लाया गया। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत और आपका शर्फ, आपका मकाम जाहिर करने के लिए है कि देखिए ये तरतीब है। नूह अलैहिस्सलाम तरतीब में पहले हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाद में है, मूसा अलैहिस्सलाम उसके बाद है, ईसा अलैहिस्सलाम उसके बाद है। तरतीब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसा अलैहिस्सलाम के बाद हैं, लेकिन शर्फ और फजीलत के बायस आपको मुकद्दम किया गया। पहले तमाम नबियों को तज़किरा करके फिर एक तरतीब बयान की गई और इन अंबिया का नाम खास तौर पर लाया गया। इस तरतीब में क्या मौजूद है, अब ये देखते हैं हम। देखें, मैं आप लोगों से सवाल करता हूं, मुझे ये बताइए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में कौन से ऐसे वो अंबिया हैं जिनकी उम्मतों का कुछ ना कुछ हिस्सा बाकी था? कौन बताएगा? अतीका आप बताएं। सर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और गुड, यहूदी मौजूद थे। ईसाई थे और यहूदी मौजूद थे। वो किनके थे? हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम। बहुत दूर चली गई आप। उज़्मा आप बताइए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जो थी उम्मत, आपकी आवाज नहीं आ रही, माइक का इशू है। फहीमा आप बताएं। जी सर, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। मूसा अलैहिस्सलाम यहूदी, मूसा अलैहिस्सलाम से लिंक रखते हैं, यहूदी। और ये तरतीब बड़ी इंपॉर्टेंट है कि तज़किरा सिर्फ उनका किया गया जिनका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी और आपकी नबूवत में कुछ ना कुछ कहीं मामला था। कि आपकी जिंदगी में दो अंबिया की कौमें आबाद थी, एक ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरे मूसा अलैहिस्सलाम। यहूदी भी आबाद थे, ईसाई भी थे। और जो मुशरिक थे वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर मौजूद थे, जैसा कि कुफारे मक्का थे। कुफारे मक्का, अब ये हज वगैरह जो होता था, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को जिंदा रखा हुआ था। और बहुत से लोग दीन इब्राहिमी पर, जैसे कहा जाता है ना, दीन इब्राहिमी पर थे। एक वजह यह बयान की जाती है। दूसरी, चूंकि अरब का जो लिंक जाके निकालते हैं लोग, यानी जो सीरत निगार और वो तमाम, तो वो अरब का जाके लिंक निकलता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद आपके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम, और वहां से फिर ये आगे
ایک نسل چلتی ہے، اس لیے یعنی انہیں ابو الانبیاء کہا جاتا ہے، ابو الانبیاء۔ اچھا، نوح علیہ السلام کا تذکرہ کیوں کیا گیا؟ کون بتائے گا؟ میاں بتائیے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد جو ہے مطلب حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام جو ہے ان کے تمام دنیا جو ہے وہ ختم ہو گئی تھی، اس کے بعد دوبارہ جو ہے وہ جی، حضرت نوح علیہ السلام ابو البشر، دوسرے ابو البشر ہیں، ان انسانیت کے دوسرے والد۔ بہت شکریہ۔ تو یہاں سے پھر یہ اب ترتیب آپ کو سمجھ آئے گی۔ نوح علیہ السلام کے، آدم علیہ السلام کے بعد پہلے وہ شخص ہیں جن پر نبوت آئی، ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء، موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام دونوں انبیاء کرام کی قومیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں موجود تھیں آپ کی نبوت کے وقت، اس لیے ان کا تذکرہ یہاں پر کیا گیا۔ اللہ تعالی ہم سب پر احسان فرمائے اور غلطی اور کمی کوتاہی کو معاف فرمائے۔ اعد للکافرین عذابا علیما، یہاں پر فعل مضارع کیوں نہیں لایا گیا، ماضی کیوں لایا؟ یہ اس بات کا اعلان ہے کہ معاملہ تیار ہے، آلریڈی ریڈی ہے ان لوگوں کے لیے جو انکار کریں گے۔ یہ اٹ از اے تھریٹ، اٹ از اے تھریٹ، کہیں گے نا جیل تیار ہے ان لوگوں کے لیے جو انکار کریں گے۔ یہ نہیں کہ جو لوگ انکار کریں گے ہم ان کے لیے جیل تیار کریں گے، ہوتی ہے نہیں ہوتی۔ یہ ایک انتہائی سخت کلام ہے کہ جو سن لیں یہ کفار کہ اعدہ تیار ہے، آلریڈی کیا جا چکا ہے، اس نے عذاب تیار کر لیا ہے دردناک ان کے لیے جو انکار کریں گے۔ یہ ہے فعل ماضی یہاں پر موجود ہونے کی وجہ۔ اس لیے آپ کو جب بدلے کی بات آتی ہے نا اور جب عذاب دینے کی بات آتی ہے تو وہاں پھر فعل مضارع ملتے ہیں سارے آپ کو، لیکن جہاں تیاری کی بات ہے وہاں سارے فعل ماضی ملتے ہیں۔ جنت کی تیاری کی بات، جنت کو کھینچ لانے کی بات، سب فعل ماضی ہیں، لیکن جو دینے کی چیزیں ہیں جیسے جنت دینی ہے، بدلہ دینا ہے، جزا دینا ہے، عذاب دینا ہے، وہ سب کیا ہے؟ اس میں فعل مضارع آنے والی ہے نا چیزیں۔ اور جیسے جنت کی نہروں کے لیے فعل مضارع آتا ہے کیونکہ جنت تو ہے، نہر تو چل رہی ہے وہاں پر، اس لیے وہاں فعل مضارع کنٹینیوس کا کام کر رہا ہے، یجری، بہ رہی ہیں، یجری۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے، آمین۔ فوائد العلمیہ کیا ہے؟ میثاق کیا ہے؟ کون سا وعدہ ہے؟ علماء نے میثاق کا جو وضاحت فرمائی ہے وہ تبلیغ سے فرمائی ہے کہ رسالت ایکچولی تبلیغ اور دعوت و تبلیغ کا جو پیغام ہے وہ یہاں پر اس میں میثاق مراد ہے۔ دوسرا، پچھلی تمام آیات سے اس کا کیا تعلق ہے؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کلام شروع فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین، پھر ہے کہ واتبع ما یوحی، اس کی پیروی کیجئے جو آپ کی طرف وحی کیا جا رہا ہے، وتوکل علی اللہ، کہ پہلے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو متوجہ کیا، پھر آپ کو بتایا کہ آپ کی طرف جو وحی کیا جا رہا ہے اس کی طرف توجہ کریں، پھر آپ اللہ پر بھروسہ کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کافی ہے۔ پھر بیچ میں ایک دم احکام آتے ہیں اور سب سے اہم حکم آتا ہے کہ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عنہ کو جو آپ کا بیٹا کہا جاتا ہے وہ کینسل، وہی آ رہی ہے نا، پہلے مائنڈ بنا دیا گیا کہ آپ نے پیروی اس کی کرنی ہے جو اللہ کی طرف سے آ رہا ہے، اب وہ آ گیا، پہلے ہی دماغ بنایا جا چکا ہے کہ یہ آنے والا ہے، تو وہ آ گیا، اس کے بعد قبول کر لیا گیا۔ اور پھر یہاں پر اس وعدے کی دوبارہ سے تجدید کروا دی گئی کہ انبیاء کا کام اللہ کی طرف سے آنے والی دعوت کو آگے پہنچانا ہوتا ہے، اور اس کا انہوں نے وعدہ لیا ہے، اس کا وعدہ ان سے لیا گیا ہے اور وہ ان سے پکا وعدہ لیا گیا ہے۔ تو یہ انبیاء کی ڈیوٹی میں سے ان پر جو نازل ہو رہا ہے، جو دعوت کا کام ہے، جو پیغام ہے، انہوں نے آگے اپنی امت کو پہنچانا ہے۔ تو یہ پوری ایک ترتیب یہاں تک چلی ہے۔ اس کے بعد مزید انبیاء کرام علیہ السلام سے سوال ہوگا تو باقیوں سے کیا ہے؟ اچھا، یہاں پر یہ ہے، یہاں پر آپ کو ترجمے میں کہیں کہیں کبھی ملتا ہے، اس کے ایکچولی میں 2 ترجمے کیے گئے ہیں۔ بعض نے کہا ہے کہ یہ صادقین، اکثریت کہتی ہے کہ یہ صادقین سے مراد انبیاء ہیں، یعنی انبیاء سے اللہ سوال کرے گا۔ کیا سوال کرے گا؟ کہ آپ نے پیغام پہنچا دیا، یہ سوال کرے گا اللہ۔ لیکن آپ کو کبھی کبھی یہ ترجمہ ملتا ہے اس صادقین میں وہ امتیں ہیں جن کو پیغام پہنچایا گیا، لیسأل الصادقین، کہ وہ امتوں سے سوال کرے، عن صدقہم، یہ ہم ضمیر انبیاء کی طرف، انبیاء کے بارے میں کہ بھئی انبیاء نے اپنا کام پہنچا دیا کہ نہیں۔ لیکن اکثریت جو علماء کی ہے وہ اس طرف گئی ہے، ان میں کافی ساروں کے نام ہیں، کہ اصل میں یہ صادقین انبیاء ہیں، کہ اللہ تعالیٰ
انبیاء سے پوچھے گا، یہ صدقہم سے مراد وہ جو انہوں نے وعدہ تھا وہ پورا کر دیا. اللہ کو معلوم ہے انبیاء نے وعدہ پورا کر دیا، انبیاء وعدہ پورا کر چکے، لیکن دنیا میں امتوں کے سامنے ایک حجت قائم کرنے کے لیے سوال کیا جائے گا تاکہ حجت تمام ہو جائے. اور آگے وہ پھر جنہوں نے انکار کیا ہوگا پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اعلان کر دیا وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا. اب یہاں اگر کوئی یہ سوچے کہ انبیاء سے سوال کیسے ہوگا، تو یہ بات ہم پہلے بھی قرآن مجید میں مختلف آیات میں پڑھتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا نا، یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم، کہ روز قیامت اللہ تعالیٰ انبیاء کو اکٹھا کرے گا اور ان سے فرمائے گا ماذا اجبتم، تمہیں کیا جواب دیا گیا؟ قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب، ہمیں نہیں معلوم، تو غیب کا جاننے والا ہے. پھر عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ جانتے ہیں، آپ نے پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے سوال کریں گے، کیا آپ نے اپنی امت کو حکم دیا تھا کہ میری عبادت کریں؟ تو اس کا مطلب کہ روز قیامت یہ سوال ہونے والے ہیں. آگے اللہ تعالیٰ نے جیسا کہ فرمایا ایک اور آیت میں، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا، اب وہاں بھی ترتیب یہی والی ہے، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا، کہ تمہارے لیے اس دین کو تشریح کیا ہے جس کی نوح علیہ السلام کو بھی وصیت کی گئی تھی. والذی اوحینا الیک، جو ہم نے وحی کیا ہے آپ کی طرف، وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ. یعنی سبحان اللہ، آپ اگر پوری آیات میں جب اس قسم کی ترتیب کا تذکرہ کیا گیا ہے تو اس میں یہی ترتیب موجود ہے کہ نوح علیہ السلام، اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام. تو اس کا مطلب ان تمام انبیاء کا تذکرہ اس لیے بھی کیا جاتا ہے. علماء فرماتے ہیں کہ چونکہ تمام صاحب شریعت تھے، کتابوں والے تھے، اور یہاں پر جو صادقین ہیں وہی کہ انبیاء سے اللہ تعالیٰ روز قیامت سوال کرے گا کہ آپ نے اپنا پیغام پہنچا دیا، آپ نے دعوت و تبلیغ کا اپنا کام مکمل کر دیا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے اس کا سمجھنا آسان بنا دے. بہت شکریہ، آپ نے 20-25 منٹ دیے. اللہ تعالیٰ یہ آپ کا بیٹھنا قبول فرمائے، اور میرا خیال ہے کہ آپ اور میں، ہم دونوں مل کر شکر گزار ہوں اللہ کے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان کی ابتدا اس طرح سے کروائی ہے. یہ اللہ کا احسان ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس ابتدا کو کسی حد تک اس مہینے میں جاری رکھیں، تاکہ دیکھیں رمضان المبارک میں ہر کام جو ہے اس کا ثواب، اس کا اجر بڑھ جاتا ہے، ہر کام کا جو دین سے ریلیٹڈ ہے. مطلب جو دین، اسی طرح گناہ کا بھی اثرات کا یہاں پر معاملہ سخت ہے. اس مہینے میں جو گناہ کرتا ہے وہ گناہ کے معاملات بھی سخت ہو جاتے ہیں، اس کے ایفیکٹس بھی سٹرونگ ہیں. جیسے اس میں ثواب زیادہ ہے تو ویسے گناہ کے معاملات بھی زیادہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے میں اپنے دین اور قرآن کے لیے ہمیں مصروف رکھے اور ہمیں قرآن کے ساتھ جوڑ کر رکھے. جزاکم اللہ خیرا، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، آمین یا رب العالمین. ایک چیز تو میں بھول گیا جانے سے پہلے، قرآن مجید کے اندر مختلف ابواب، حمزہ خا زال مادہ ہے، اخذنا باب نون سے آتا ہے اخذ یاخذ، اس کا مطلب ہوتا ہے لینا یا پکڑنا. باب افتعال سے آتا ہے اتخذ یتخذ، اس کا مطلب ہوتا ہے بنانا. باب مفاعلہ سے آتا ہے آخذ یؤاخذ یؤاخذ، اس کا مطلب ہوتا ہے مؤاخذہ کرنا، پکڑ کرنا. اسم الفاعل استعمال ہوا آخذ باب نون سے، اسم الفاعل استعمال ہوا متخذ بنانے والا باب افتعال سے، مصدر آیا اخذ پکڑ اور اتخاذ بنانا. یہ تو ہے حمزہ خازال، اور سب سے زیادہ استعمال یہ باب نون سے ہوا ہے. اس کے بعد یہ باب افتعال سے استعمال ہوا ہے زیادہ، اور پھر تھوڑا سا باب مفاعلہ سے بھی استعمال ہے. اس کے بعد سین حمزہ لام، باب فا سے سأل یسأل، اور باب تفاعل سے تساءل یتساءل، ایک دوسرے سے سوال کرنا. اسم الفاعل آیا ہے سائل، اور اسم المفعول آیا مسئول، دونوں ثلاثی سے آئے ہیں، اور مزید سین حمزہ لام سے استعمال نہیں ہوا. عین دال دال مادہ، باب نون عد یعد گننا، باب افعال اعد یعد تیار کرنا، باب افتعال اعتد یعتد تیار ہو جانا. باب افعال اور افتعال میں یہ فرق ہے بڑا. افعال ہوتا ہے متعدی اور افتعال ہوتا ہے لازم، اور کبھی کبھی متعدی بھی ہوتا ہے، موسٹلی یہ لازم آتا ہے. جیسے ہدا یہدی رہنمائی کرنا، اہتدا یہتدی رہنمائی حاصل کر لینا.
اسی طرح یہ اعدہ تیار کرنا، اعتدہ تیار ہو جانا. عدد نمبرز کو کہتے ہیں، عدت تیاری کو کہتے ہیں، عدت یہ خاص ایام ہوتے ہیں، کاؤنٹڈ ایام ہوتے ہیں. عاد یہ بیسیکلی اسم الفاعل ہے، نون سے، باب نون سے جو بن رہا ہے، عاد لوٹنے والا، اور معدود اسم الفاعل جس کو گنا جائے، جس کو کاؤنٹ کیا جائے. عاد یعنی عاد سے مراد ہے ناٹ لوٹنے والا، گننے والا. یہ جناب اس کے قرآن مجید کے مختلف قرآن مجید کے افعال مختلف ابواب سے جو ہیں، ہم سیم روٹ لیٹر سے انشاءاللہ اگلی آیات میں ہم کوشش کریں گے کہ اسماء پر بھی تھوڑا غور کریں. کہ مثال کے طور پہ غلیظن ہے تو غین لام زا سے غلیظن کے علاوہ کوئی اور بھی چیز آئی ہے قرآن مجید میں. اس طرح سے ہماری ایک تو ووکیبلری بنے گی، دوسرا ہم ان میں آپس میں ڈفرینشیٹ کرنا شروع کریں گے، ہم تھوڑا سا ڈفرنس دیکھنے لگیں گے، اور روزانہ سنتے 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 آخر پکے ہی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ.